بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے ہم ساتھیوں کو یہ لنگ بھیج دیتے ہیں اپنے لائو سبق کا اس لیے کہ پھر ان کو ملتا نہیں ہے اس سے بڑی آسانی ہو جاتی ہے ان شاء اللہ پھر اس کے بعد گفتگو شروع کرتے ہیں ساتھی جانتے ہیں آج کا ہمارا موضوع بہت اہم ہے اور اس پر انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ تفصیلی گفتگو ہو جائے لیکن اس سے پہلے ہم یہ لنک اپنے تمام گروپوں میں بھیج رہے ہیں تاکہ جو ساتھی شوقین ہیں اور شرکت کرنا چاہتے ہیں چونکہ وقت کا ہم نے پہلے اعلان کیا نہیں تھا تو اس لیے ان کے لیے آسانی ہو جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم جس طرح کہ ہم نے کل کے سبق میں وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ کل ہم اس بارے میں گفتگو کریں گے کہ عربی زبان سیکھنے کے لیے ہمیں کیا سننا چاہیے تو الحمدللہ آج کا دن ہمارا اسی تیاری میں گزرا بلکہ آج کے دن ہم نے معمول سے زیادہ عربی زبان کو سنا تاکہ ہماری بات میں اثر ہو تو الحمدللہ بہت کچھ ہمارا بھی فائدہ ہوا آپ حضرات کی برکت سے قبل اس کے کہ ہم ان چینلوں کا اور ان پروگرام کا نام لینا شروع کر دیں اس سے پہلے کچھ فوائد ہم ذکر کر دیتے ہیں کہ جب آپ کسی زبان کو سنتے ہیں تو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے پہلا جو بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ کسی بھی زبان کو سنتے ہیں تو اس زبان کا ذوق پیدا ہوتا ہے اس زبان کے الفاظ اس زبان کے جملے ان کی ساخ جو ہے نا خود بخود ذہن میں بیٹھتی ہے اپنی طرف سے تکلف کر کے بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی یہ بات ان حضرات کو اچھی طرح سمجھ آئے گی جنہوں نے عربی سنے بغیر سیکھے ہو کہ ایک, ایک چیز کو ملانا کہ یہ مبتدا بن جائے گا یہ خبر بن جائے گا یہ لفظ ہے وہ لفظ ہے اب اس کی مثال ایسی ہے نا کہ ہم آپ کو سکھائیں کہ دیکھیں یہ کتاب ہے تو ایک تو آسان طریق ہے ہا دا کتاب کتاب ایک تو طریق ہے دوسرا طریق ہے کہ ہم آپ سے کہیں کہ ایک جملہ اسمیہ ہوتا ہے پھر اس کی شروع میں اسم آتا ہے بعد میں کبھی فیل آتا ہے کبھی اسم آتا ہے تو یہاں پر بھی آپ شروع میں اسم اشارہ لائیں گے اور بعد میں پھر کتابوں کا تذکرہ یہ لمبی بات ہے اس کے بجائے بالکل آسان انداز میں میں آپ سے کہوں ہا کتابن کتاب کتابن ہا کتابن کتاب کتاب تین مرتبہ میں نے کہہ دیا تو آپ کو یاد ہو گیا تو یہ چیز ہے کہ آسان دوسری نمبر پر تلفظ ٹھیک ہوتا ہے بعض اوقات چھوٹے سے فرق کے ساتھ سا اور سین میں فرق کی بغیر جب ہم بولیں گے تو اس میں معنی بدل جاتا ہے تو جس وقت آپ عربی زبان کو سنتے ہیں دوسرا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ مختلف الفاظ کے مخارج اور ان کی آواز کی صحت بہتر ہو جاتی ہے اور تیسری تیسری بات اور بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ مفرادات کے اندر وسعت پیدا ہوتا ہے خاص کر وہ مفردات جو عام زندگی سے متعلق ہوتے ہیں تو عام زندگی اب دیکھیں کتاب میں مثلا اگر آپ نے فقہ کے حوالے سے کتاب پڑھی ہے یا آپ نے منطق کے حوالے سے یا نحو صرف کے حوالے سے تو ان میں وہ چیزیں نہیں ہوگی جو ہم گھر میں آپ بچے کے ساتھ بات کر رہے ہیں آپ دکاندار کے ساتھ بات کر رہے ہیں یا آپ کلاس میں بات کر رہے ہیں دفتر میں بات کر رہے ہیں مارکیٹ میں بات کر رہے ہیں اب یہ وہ موضوعات ہیں کہ جو آپ کو علمی ادبی کتابوں میں اس کے حوالے سے بہت کم مواد ملے گا لیکن جب آپ عربی کو سنیں گے اس کی مختلف ویڈیو مختلف پروگرام مختلف کارٹون جب آپ سنیں گے تو ہر چیز سے متعلق چھوٹے چھوٹے چیزیں ہوتی ہے ان سے متعلق آپ کے ذخیر الفاظ میں اور مفردات میں اضافہ ہوگا تو تیسرے نمبر پر یہ بہت بڑا فائدہ ہے چوتھی بات جو ہم نے پہلے بھی اس کی طرف اشارہ کیا کہ جملوں کی ساخت خود بخود ذہن میں بیٹھ جاتی ہے جملوں کی ساخت خود بخود ذہن میں بیٹھ جاتی ہے پھر یہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہوتی کہ میں پہلے یہ لا رہا ہوں بعد میں خبر